डरा धमका कर कुछ हासिल नहीं होगा, फिर भी पीटीआई कोशिश करके देख ले, जो भी डी चौक पर आएगा उसे गिरफ्तार करेंगे। वफाकी वजीर दाखिला मोहसिन नकवी कहते हैं पीटीआई वालों की जहनियत देखें, उस रूट को ब्लॉक करने की कोशिश की जहां से मेहमान आ रहे थे। डी चौक मुकम्मल महफूज है, अगर कोई वहां पहुंचा तो धर लिया जाएगा। पाकिस्तान में गैर मुल्की सरमायाकारी के नए दौर का आगाज़। बेलारूस का 68 रुकनी वफ़द पाकिस्तान पहुँच गया। बेलारूस के वफ़द में वज़ीर ख़ारिजा के अलावा तवानाई, सनअत, मवासलात, कुदरती वसाइल, हंगामी हालात और अदल व इंसाफ के वज़रा भी शामिल। मिलिट्री इंडस्ट्री कमेटी के चेयरमैन और 43 बड़ी कारोबारी शख्सियात भी वफ़द का हिस्सा। और कुर्रम में दोनों कबाइल फायरबंदी पर आमादा हो गए। मुशीर इत्तलात खैबर पख्तूनख्वा बैरिस्टर सैफ की कुर्रम से वापसी पर ARY न्यूज़ से गुफ्तगू। सूबाई हुकूमत का जरगा 2 रोज़ क़याम के बाद पाड़ा चनार से पेशावर पहुँच गया। बैरिस्टर सैफ ने बताया फ़रीक़ैन मुज़ाकरात के जरिए मसाइल का हल चाहते हैं। पीटीआई रहनुमा रज़ाकाराना गिरफ्तारियां दे रहे हैं, किसी को अमन ख़राब करने की इजाज़त नहीं देंगे। वफाकी वज़ीर इत्तलात अता तारड़ कहते हैं इस्लामाबाद में सरगर्मियाँ मामूल पर हैं, रास्ते खुले हैं, जो रास्ते बंद हैं उसकी जिम्मेदार सिर्फ तहरीक इंसाफ है। इस्लामाबाद के पार्क्स में लोग बैठे हैं, बच्चे क्रिकेट भी खेल रहे हैं। मुल्क में इंतशार फैलाने वालों की अपनी जमात इंतशार का शिकार है। नायब वजीर आज़म इसहाक डार ने कहा एहतजाज की कॉल ऐसे वक्त क्यों दी जाती है जब बैनुल अक़वामी शख्सियात आ रही हों। सियासी एहतजाज है या मुल्क की इज़्ज़त व वक़ार के साथ सोची समझी साजिश। खुदारा पाकिस्तान को अपनी सियासत पर फौक़ियत दें। वज़ीर पेट्रोलियम मुसद्दिक़ मलिक ने कहा ये पंजाब और इस्लामाबाद पर हमला आवर होने निकले, एहतजाज करने वाले कहाँ गायब हो गए, इनका शिराजा बिखर चुका है। इस्लामाबाद पर चढ़ाई से बानी पीटीआई रिहा नहीं होंगे। वफाकी वजीर अमीर मकाम कहते हैं खैबर पख्तूनख्वा के वसाइल एहतजाज के लिए इस्तेमाल किए जा रहे हैं। तारिक फजल चौधरी ने दावा किया पीटीआई के रहनुमाओं ने धरने से जान छुड़ाने के लिए अज़ खुद गिरफ्तारियां दी। सिंध के वजीर नासिर शाह कहते हैं पीटीआई एहतजाज में जो NRO मांग रही है वो हुकूमत नहीं दे सकती। इनका सारा बयानिया झूठ पर मबनी है। दुनिया भर में लीडरशिप गिरफ्तार होती रही है, कहीं ये नहीं सुना कि लीडर ने अपने लिए जेल बचाओ मुहिम शुरू करा दी हो। पीटीआई का एहतजाज, इस्लामाबाद के दाखिली और खारजी रास्ते रुकावटें लगाकर बंद कर दिए गए। वजीर आला खैबर पख्तूनख्वा अली अमीन गंडापुर का काफिला अटक की हुदूद में, बुशरा बीबी भी साथ हैं। अटक में पंजाब और खैबर पख्तूनख्वा का ज़मीनी राबता मुनक़ता। अडियाला जेल के रास्ते कंटेनर से सील कर दिए गए। इस्लामाबाद एक्सप्रेसवे, फैज़ाबाद और खन्ना पुल के मकाम से जुज़वी बहार। पेशावर M1 मोटरवे भी खोल दी गई। लाहौर के दाखिली और खारजी रास्ते बंद। पंजाब के मुख्तलिफ शहरों में इंटरचेंजेस से मोटरवे पर दाखिला बंद। पंजाब में पीटीआई रहनुमाओं और कारकुनों की पकड़ धकड़। मुख्तलिफ शहरों में दर्जनों रहनुमा और सैकड़ों कारकुन धर लिए गए। वफाकी दारुल हुकूमत में कल तमाम तालीमी इदारे बंद रहेंगे। पीर को इस्लामाबाद के तालीमी इदारे बंद रखने का नोटिफिकेशन जारी कर दिया गया। रावलपिंडी और मरी के तमाम तालीमी इदारे भी कल बंद रहेंगे। जिला इंतजामिया ने कहा है तालीमी इदारे बंद रखने का फैसला अमनो अमा के पेश नजर किया गया। पाकिस्तानी बैटर्स ने जिम्बाब्वे में भी लुटिया डुबो दी। पाकिस्तान को जिम्बाब्वे के खिलाफ पहले वनडे में अपसेट शिकस्त। बुलाव्यो में बारिश की वजह से मैच मुकम्मल ना हुआ। मेजबान टीम डकवर्थ लोइस कानून के तहत 80 रन से फाते करार। 206 रन के ताक़ुब में कौमी बैटिंग लाइन रेत की दीवार साबित हुई। साइम अयूब, अब्दुल्ला शफीक, कामरान गुलाम, सलमान आगा, हसीबुल्ला और इरफान नियाजी सब के सब फ्लॉप रहे। ग्रीन शर्ट से 21 ओवर खेलकर 6 विकेटों पर सिर्फ 60 रन ही जोड़ सके। मूसा रब्बानी, सिकंदर रजा और शॉन विलियम्स ने 2-2 विकेटें उड़ाई। जिम्बाब्वे ने पहले खेलकर 205 रन बनाए। नगारावा 48, सिकंदर रजा 39 और मारोवानी 29 रन बनाकर नुमाया रहे। सिकंदर रजा शानदार ऑलराउंड कारकर्दगी पर मैच के हीरो रहे। 3 मैच की सीरीज का दूसरा वनडे मंगल को खेला जाएगा। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ से लाहौर में स्पीकर सरदार अयाज सादिक और मलिक मोहम्मद अहमद खान की मुलाकात। सियासी सूरत हाल और पीटीआई एहतजाज पर तबादला ख्याल। वज़ीर आज़म ने पीपल्स पार्टी के तहफ़्फ़ुज़ात दूर करने की हिदायत कर दी। कुर्रम में कशीदगी बरकरार। 2 ग्रुपों में झड़पों में मजीद 12 अफराद जाँ बहक। पुलिस का कहना है 24 घंटे में मरने वालों की तादाद 30 हो गई।
حالیہ کشیدگی میں جاں بحق افراد کی تعداد 75 ہو گئی، 80 سے زائد زخمی ہیں۔ گزشتہ رات سے بگن، علیزائی، بالشخیل، کارخلے، مقبل اور کنج علیزائی میں جھڑپیں جاری ہیں۔ جھگڑوں میں تیزی اس وقت آئی جب توری قبیلے کے مسلح لشکر نے لوور کرم کے دیہات کالو کنج، بادشاہ کوٹ اور بگن بازار کو آگ لگا کر لوٹ مار کی۔ کرم بدمنی کی آگ میں جل رہا ہے، 3 دن میں 80 شہری قتل ہو چکے، لوگ گھروں میں بھی محفوظ نہیں۔ چیئرمین پیپلز پارٹی بلاول بھٹو کہتے ہیں پی ٹی آئی کی صوبائی حکومت شہریوں کی جان و مال کو تحفظ فراہم کرنے میں ناکام ہو چکی۔ خیبر پختونخوا کو اس طرح بدمنی کی آگ میں جلتا نہیں دیکھ سکتے۔ امن و امان کے لیے پیپلز پارٹی اپنا کردار ادا کرے گی۔ کرم اور پارا چنار میں خون کی ہولی کھیلی جا رہی ہے، لیکن وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا کی توجہ پنجاب اور اسلام آباد پر چڑھائی پر ہے۔ وفاقی وزیر برائے منصوبہ بندی احسن اقبال کہتے ہیں بانی پی ٹی آئی کی رہائی کا واحد راستہ عدالتیں ہیں، حکومت کے پاس انہیں چھوڑنے کا انتظامی اختیار نہیں ہے۔ پارلیمنٹ میں جاگیرداروں اور وڈیروں کی نمائندگی ہے۔ فارم 47 کے تحت مسلط لوگ غریبوں اور متوسط افراد کا نہیں سوچتے، عوام کے وسائل پر چند لوگ قابض ہیں۔ اے آئی کے دور میں ہمارے ہاں بجلی سب سے بڑا مسئلہ ہے۔ امیر جماعت اسلامی حافظ نعیم الرحمان کہتے ہیں پاکستان میں 2 کروڑ 62 لاکھ بچے اسکول نہیں جاتے۔ سندھ کا تعلیمی بجٹ 481 ارب ہے، لیکن صوبے میں تعلیم کا پرسان حال نہیں۔ 73 لاکھ بچے تعلیم سے محروم ہیں۔ جماعت اسلامی کے تحت کراچی میں بنو قابل ایپٹیٹیوڈ ٹیسٹ کا اہتمام، نشتر پارک میں ہزاروں طلباء و طالبات نے آئی ٹی کورسز کے لیے ٹیسٹ دیا۔ ملک میں پولیو کے مزید 3 کیس رپورٹ۔ این ای او سی کا کہنا ہے کیسز بلوچستان اور خیبر پختونخوا سے سامنے آئے۔ ڈی آئی خان اور جوب سے تعلق رکھنے والی 2 بچیاں پولیو پازیٹیو نکلیں۔ جعفر آباد کے ایک بچے میں بھی پولیو وائرس پایا گیا۔ رواں سال پولیو کیسز کی مجموعی تعداد 55 ہو گئی۔ اسرائیلی طیاروں کی غزہ پر بمباری، 24 گھنٹے میں 38 فلسطینی شہید۔ نصیرات میں مسجد کو بھی شہید کر دیا۔ البریج کیمپ پر بمباری میں 4 اور وسطی غزہ میں 6 فلسطینی شہید ہوئے۔ اسرائیلی وزیر اعظم نیتن یاہو کے خلاف تل ابیب میں احتجاج، فوری جنگ بندی کا مطالبہ۔ اردن میں اسرائیلی سفارت خانے کے باہر ہوائی فائرنگ، 3 پولیس اہلکار زخمی، حملہ آور کو مار دیا گیا۔ بیروت میں دھماکوں سے 8 منزلہ عمارت تباہ، 20 افراد شہید۔ جنوبی بیروت میں اسرائیلی حملے میں 2 طبی ورکرز شہید ہوئے۔ لیبنان کے تاریخی شہر سور پر حملے میں 3 افراد شہید۔ حزب اللہ نے جوابی کارروائی کرتے ہوئے شمال اسرائیل پر 34 راکٹ داغے۔ اسرائیلی وزیر اعظم نیتن یاہو کو گرفتار کیا تو برطانیہ کی معیشت تباہ کر دیں گے۔ ڈونلڈ ٹرمپ کے قریبی ساتھی سینیٹر لینزے گراہم کی برطانوی وزیر اعظم کو دھمکی، کہا آئی سی سی کے حکم پر عمل کرنے والے ملکوں کو اقتصادی نتائج بھگتنا پڑیں گے۔ امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ کابینہ کی نامزدگی مکمل، سینٹ سے توثیق کا انتظار۔ ٹرمپ نے دیرینہ اتحادی بروک رولنز کو سیکرٹری زراعت نامزد کر دیا۔ سینٹ سے مثبت رد عمل نہ ملنے پر میٹ گیٹس کی جگہ بوندی اٹارنی جنرل نامزد۔ ویکسین مخالف نامزد سیکرٹری صحت رابرٹ کینیڈی جونیئر تنقید کی زد میں، کم تجربے کے حامل نامزد وزیر تعلیم لیندا میک موہن کو بھی کڑی تنقید کا سامنا۔ کاپ 29 میں موسمیاتی تبدیلی سے نمٹنے کے لیے مالیاتی معاہدے پر اتفاق۔ امیر ملک ترقی پذیر ملکوں میں 2035 تک ریکارڈ 300 ارب ڈالر دیں گے۔ سماجی تنظیموں نے مستقبل کے لیے امیروں کے وعدوں کو دھوکہ قرار دے دیا۔ امریکی سماجی تنظیم کا کہنا ہے زندگیاں ختم ہو رہی ہیں اور پیسے بعد میں دیں گے۔ طوفان برڈ برطانیہ سے ٹکرا گیا، حادثات میں 2 افراد ہلاک، ہزاروں افراد بجلی سے محروم۔ طوفان کے باعث ٹرین کا شیڈول متاثر، 300 سے زائد ٹرینیں منسوخ۔ نیو کاسل ایئرپورٹ پر خراب موسم کے سبب پروازیں متاثر۔ کڑھا ہوا دودھ بھی شہر اولیاء کی سوغات۔ ملتان والوں نے سردی سے لطف اٹھانا شروع کر دیا۔ ملائی، خشک میوہ، دیسی گھی، شکر
اور کھوئے والا گرما گرم دودھ، جو بھی پیے سردی کا احساس نہیں رہتا۔ مٹیاری کے کسانوں نے کاشتکاری کے لیے جدید طریقہ اختیار کر لیا، ٹنل فارمنگ کے ذریعے بے موسم سبزی اور پھلوں کی کاشت شروع کر دی۔ ڈیوس کپ ٹینس میں دفاعی چیمپئن کی شاندار پرفارمنس، اطالوی ٹیم نے آسٹریلیا کو 2-0 سے شکست دے کر فائنل میں جگہ بنا لی۔ عالمی نمبر 1 سنر اور بیریٹینی نے فتح دلائی۔ فائنل میں اٹلی کا مقابلہ نیدرلینڈ سے ہوگا۔ دبئی کے شیخ زاید روڈ پر انسانوں کا سمندر امڈ آیا۔ دنیا کے سب سے بڑے کمیونٹی ریس میں نیا ریکارڈ قائم، 2,78,000 افراد شریک ہوئے۔ دبئی کے ولی عہد شیخ حمدان بن محمد بن راشد المختوم نے دبئی رن کے 6 ایڈیشن کی قیادت کی۔ نامور مزاحیہ اداکار اسماعیل تارا کو مداحوں سے بچھڑے 2 برس بیت گئے۔ مزاحیہ خاکوں پر مبنی سیریز 50-50 سے شہرت حاصل کرنے والے فنکار نے فلم، ٹی وی اور اسٹیج تینوں پر صلاحیتوں کا لوہا منوایا۔